السلام علیکم. ریاض یا القصیم ایریا میں اگر آپ رہتے ہیں اور آپ ایک دن کے لیے اچھا اور سالوں یاد رہ جانے والا ٹرپ چاہتے ہیں تو شگرا آپ کو آنا چاہیے. یہ ریاض سے نارتھ ویسٹ کی طرف 200 کلومیٹر پر ہے, یا آپ ریاض سے مجمع اور پھر لیفٹ سائڈ پہ 50 کلومیٹر پر شگرا آ سکتے ہیں. شگرا کے باشندے تقریباً 1500 سال پہلے یہاں آباد ہوئے. بعد میں یہ جگہ حج پر جانے والے لوگوں, خاص کر کویت, ایران, عراق کی طرف سے آنے والے لوگوں کے لیے رکنے اور آرام کرنے کا مقام بنی. اس جگہ کو جو چیز خاص بناتی ہے وہ یہ کہ کچھ مقامی خاندانوں نے اپنے ورثے کو اتنا قیمتی جانا کہ انہوں نے کچھ عمارتوں اور چیزوں کو پرانی شان سے باہر رکھنے کا فیصلہ کیا. یہ تمام گھر مٹی سے بنے تھے, جس میں میوزیم, مسجد, مارکیٹ اور ریسٹورنٹ بھی موجود ہیں. چلیں میوزیم کی سیر کراتے ہیں, آپ کو اندر سے دکھاتے ہیں. We'll be right back.
Thank you.
you.